अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू माय चैनल मम्माज़ वर्ल्ड। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। सबसे पहले तो आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी जो मेरी वीडियोस को इतना आप लोग प्यार दे रहे हैं, इतना पसंद कर रहे हैं। और सबसे बड़ी बात कि आप लोग इतने प्यारे प्यारे कमेंट्स कर रहे हैं ना, इससे मेरे अंदर इतना मोटिवेशन आ रहा है और वीडियोज़ बनाने का। तो मैं आप सब लोगों को मुबारकबाद देना चाहूँगी कि अल्लाह ताला ने आपको अपने करीब किया, अल्लाह ताला ने आपको हिदायत दी, साथ में मुझे भी अल्लाह ताला ने हमें ये नेकी की राह बताई। अल्लाह ताला ने हमारे दिल में ऐसी हिदायत पैदा की कि हमें इस्तग़फ़ार करना अच्छा लगने लगा है, हमें दीनी वीडियोस देखना अच्छा लगने लगा है, हमें अल्लाह की बातें, अल्लाह का ज़िक्र करना अच्छा लगने लगा है। इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला हमें अपने करीब करना चाहता है और ये एक साइन भी है कि अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को माफ़ कर रहा है और हमें अपने करीब कर रहा है। बहुत से लोग कहते हैं ना कि हम इतना इस्तग़फ़ार करते हैं, हमें पता कैसे चले कि अल्लाह ताला ने हमारे गुनाहों को माफ़ कर दिया। तो ये सबसे बड़ा साइन है कि अगर इस्तग़फ़ार करते करते आप मज़ीद दीन की तरफ जुड़ रहे हैं, आपका और दिल कर रहा है इस्तग़फ़ार करने का, ज़िक्र अल्लाह करने का, और आपको मतलब इस चीज़ में मज़ा आ रहा है, आपको इस चीज़ में लुत्फ़ आ रहा है, तो ये सबसे बड़ी निशानी कि अल्लाह ताला आपको माफ़ कर चुका है और अल्लाह ताला आपको अपने करीब कर रहा है। आज की वीडियो भी हम लोग बहुत प्यारी प्यारी बातें करेंगे। कुरान और हदीस के ज़रिए हम जानेंगे कि अल्लाह ताला को क्या चीज़ पसंद है, किस तरीके से अल्लाह अपने बंदे को अपने करीब करता है और उसके गुनाहों को धो डालता है। इस्तग़फ़ार के और कितने फ़ायदे हैं और किन किन वे में हम इस्तग़फ़ार पढ़ सकते हैं, कौन कौन से इस्तग़फ़ार हैं जिनके क्या क्या फ़ायदे हैं और कितनी कितनी मिक़दार में हमें उन्हें पढ़ना चाहिए। फ़लयतवक्कलिल मोमिनून अल्लाह, मोमिन बस अल्लाह पर ही भरोसा करे। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अक़ीदा सिखाया, जिनमें 10 बातें बताई थी। इनमें से 2 बातें मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। पहली बात तो ये बताई कि ये यकीन कर लो कि सारी दुनिया इकट्ठी हो जाए और तुम्हें नुकसान पहुंचाना चाहे तो कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता जब तक अल्लाह ना चाहे। और दूसरी बात कि सारी दुनिया इकट्ठी हो जाए तुम्हें फ़ायदा पहुंचाने के लिए तो कोई तुम्हें फ़ायदा नहीं पहुंचा सकता जब तक अल्लाह ना चाहे। अगर ये अक़ीदा है तो फिर अल्लाह पर तवक्कल कैसे नहीं होगा। देखिए, कोई भी वजीफ़ा, कोई भी नमाज, दुआ, इस्तग़फ़ार, कुछ भी हम अस्कार करते हैं उससे पहले सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या चीज़ है? सबसे ज़्यादा ज़रूरी है अल्लाह पर तवक्कल। अल्लाह ताला पर अगर तवक्कल ही नहीं है तो हमारी हर चीज़ बेमायने है। तो जी सबसे पहले तो आ गया अल्लाह पर तवक्कल। उसके बाद है अल्लाह ताला का ज़्यादा ज़िक्र करना। अल्लाह ताला का ज़्यादा से ज़्यादा ज़िक्र करने से भी हमारा तवक्कल जो है वो और ज़्यादा मजबूत होता है। इस्तग़फ़ार के बहुत सारे कलिमात जो हैं वो हदीस में आए हैं, उनमें से कुछ कलिमात मैं आप लोगों के साथ आज फिर शेयर करूंगी। और ये कलिमा जो मैं आप लोगों के साथ अभी इस्तग़फ़ार का बताने जा रही हूँ, इसके बारे में कुरान शरीफ में आता है कि जो शख्स मैदान जंग से फरार हो चुका हो, अल्लाह ताला का उस पर गज़ब नाजिल होता है। यानी कि अल्लाह ताला ने जंग से भागे हुए इंसान के लिए ना, जिहाद से भागे हुए इंसान के लिए उसका भागना बहुत बड़ा जुर्म जो है वो करार दिया। लेकिन ये कलिमा अगर कोई भी इंसान, यहाँ तक कि जंग से भागा हुआ इंसान भी अगर दिल से पूरी यकीन के साथ रोज़ ये कलिमा 3 बार पढ़ेगा तो अल्लाह ताला उसका ये गुनाह भी माफ़ कर देंगे। अस्तग़फ़िरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैह। दूसरा कलिमा है सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही। जो शख्स 100 दफ़ा ये पढ़ ले अल्लाह ताला उसके सारे गुनाह माफ़ कर देता है, चाहे उसके गुनाह समुंदर के झाग के बराबर ही क्यों ना हो। सुभान अल्लाह, हमारा अल्लाह इतना मेहरबान है कि उसने हमें इतनी तरीके की दुआएं बताई हैं जिससे सिर्फ हमारे गुनाह माफ़ हो सकते हैं। मतलब इतनी तरीके की दुआएं हैं, इतने इस्तग़फ़ार हैं, इतने कलिमात हैं, लेकिन हम लोग हैं कि हमें तो उनके बारे में पता ही नहीं। पढ़ना तो बहुत दूर की बात है, हम लोग वो जानना भी नहीं चाहते। क्यों? क्योंकि शैतान नहीं चाहता ना कि हम अपने गुनाह यहाँ माफ़ करवाएं और फिर हम जो है वो जन्नत में चले जाएं। शैतान तो चाहता है ना कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अपने साथ जहन्नुम में लेकर जाऊँगा। यही तो उसने अल्लाह ताला को चैलेंज किया था। अब ये हमारे ऊपर है कि हम शैतान की बात मानते हैं या फिर अल्लाह ताला की। हमारे अल्लाह ताला का यकीन देखो कि जब शैतान ने अल्लाह ताला को कहा कि तो मुझे क़यामत तक का मोहलत दे दीजिए अल्लाह ताला, कि मैं फिर क़यामत वाले दिन पता चलेगा कि मैं कितने लोगों को अपने साथ लेकर जाऊंगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मैं गुनाह की तरफ घसीटूंगा और अपने साथ जहन्नुम में लेकर जाऊंगा। तो फिर मेरे अल्लाह ने कहा कि भले ही इंसान जो है वो तेरे चक्कर में आके गुनाह करेगा, लेकिन मुझे इतना यकीन है कि मेरा बंदा मुझसे माफ़ी मांगेगा और फिर मैं उसे माफ़ कर दूंगा। तो कितनी प्यारी हमारे अल्लाह ताला की बात है। अल्लाह ताला को हम पे कितना यकीन था ना, और हम है कि हम शैतान की बातों में आते हैं, यहाँ तक कि हम गुनाह करके माफ़ी करना भी भूल जाते हैं। या मतलब अल्लाह ताला ने जो हमें दुआएं बताई हैं, जो तरीके बताए हैं, जो वे बताए हैं, हम उन्हें भी नहीं फॉलो करते ताकि हम अल्लाह ताला के बताए हुए रास्ते पर चल सकें, अल्लाह ताला के तरीके से उसे माफ़ी मांग के अपने गुनाहों को माफ़ करवा सकें। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हम लोग जो है वो ज़ोहर की नमाज़ जब पढ़ते हैं ना, तो ज़ोहर की नमाज़ से पहले हम गुनाहों में जल रहे होते हैं और ज़ोहर की नमाज़ जो है हमारे उन गुनाह को धो देती है।
اور پھر ہم نماز پڑھتے ہیں، گناہوں سے پاک ہو جاتے ہیں، اور پھر ہم جو ہے ظہر کے بعد گناہوں میں دنیا داری میں لگ جاتے ہیں، اور پھر گناہوں میں جلنے شروع ہو جاتے ہیں۔ پھر اللہ نے ہمیں عصر کا وقت دیا، پھر عصر کے ٹائم ہمارے سارے گناہ دھل جاتے ہیں جب ہم نماز پڑھتے ہیں۔ اس کے بعد پھر ہم دنیاوی چیزوں میں لگ کے اپنے گناہوں کو بڑھاتے ہیں۔ پھر اسی طریقے سے 5 ٹائم کی نماز کا ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ وہ ہماری نماز پڑھنے سے ہمارے صغیرہ گناہ، چھوٹے موٹے گناہ اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے۔ اور پھر عشاء میں کہا کہ عشاء کے بعد جو ہے پھر سو جاتا ہے نا بندہ، تو پھر قلم روک دیا جاتا ہے، پھر کوئی گناہ نہیں لکھا جاتا۔ تو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ عشاء کے بعد ہمیں سو جانا چاہیے، لیکن ہم لوگ عشاء کے بعد نہیں سوتے، عشاء کی نماز کے بعد بھی ہم کئی گھنٹوں جاگتے ہیں اور پھر لیٹ نائٹ سوتے ہیں۔ تو اسی لیے جو وتر نماز ہے نا، وہ عشاء کی نماز نہیں ہے۔ عشاء کی نماز ان لوگوں کے لیے ہے جو جلدی سو جاتے ہیں، عشاء کی نماز پڑھتے ہی سو جاتے ہیں، لیکن جو لوگ دیر سے سوتے ہیں نا، انہیں چاہیے کہ وہ وتر سونے سے پہلے پڑھیں، تاکہ پھر ان کے اتنی دیر وہ جاگیں نا عشاء کی نماز کے بعد، وہ گناہ بھی معاف ہو جائیں۔ تو ہمارے اللہ تعالیٰ نے کتنے وے دیے ہیں نا کہ ہم اپنے پورے دن کے صغیرہ گناہ معاف کرا سکتے ہیں۔ اچھا، یہ بات جو ہے کبیرہ گناہوں کے لیے نہیں ہے۔ کبیرہ گناہ جو ہے بنا توبہ کے، بنا استغفار کے نہیں معاف ہو سکتے۔ اور ہاں، کچھ گناہ ایسے ہیں نا جس میں کسی کی حق تلفی ہمارے ذریعے ہوئی ہے، کسی نے کسی کا حق مارا ہے، تو وہ گناہ بھی جو ہے نا، جب تک وہ اس کا حق ادا نہیں کرے گا یا وہ سامنے والا اس کو معاف نہیں کرے گا نا، وہ گناہ بھی نہیں معاف ہوں گے۔ لیکن یہاں پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ ہمارا رب اتنا رحیم و کریم ہے کہ ہم کہہ نہیں سکتے کہ وہ کون سی بات سے یا کون سی توبہ سے ہمارے وہ گناہ بھی معاف کر دے۔ اچھا، اب ایک بہت پیاری سی دعا میں ان لوگوں کے لیے شیئر کروں گی جو وسوسوں میں رہتے ہیں، گھرے ہوئے، نیگیٹیوٹی دماغ میں رہتی ہے، ہر وقت کسی چیز کا ڈر رہتا ہے یا دماغ میں الٹے سیدھے خیالات آتے رہتے ہیں۔ ان کے لیے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا بتائی، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اس کو 100 بار پڑھنا ہے۔ دیکھیے، وسوسے اس کے دماغ میں آتے ہیں جو انسان بے بس ہوتا ہے، جس کا اپنے اوپر کنٹرول نہیں ہوتا، الٹی سیدھی نیگیٹیوٹی دماغ میں آتی ہے، الٹی سیدھی باتیں آتی ہیں، تو اس بندے کو ہم بے بسی کہہ سکتے ہیں۔ تو بے بس آدمی اگر اس کلمے کے ذریعے اللہ سے دعا مانگے نا، اپنا جو بھی مسئلہ ہے اس کو سوچے اور پڑھے، بے بس آدمی اپنی بے بسی کا اظہار کرے، تو اس کلمے کے ذریعے اللہ اس کے دل میں سکون ڈالتا ہے، اس کی بے بسی کو ختم کرتا ہے اور اس کے سارے مسئلوں کو حل کر دیتا ہے۔ کسی بھی طریقے کی سائیکولوجیکل پرابلم کسی بندے کو، تو وہ بھی اللہ تعالیٰ ٹھیک کر دیتا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ لا حول ولا قوت الا باللہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے۔ اور اب میں آپ لوگوں کے کمنٹ شیئر کروں گی، جن لوگوں نے خاص دعاؤں کے لیے کہا ہے، میں ان لوگوں کے کمنٹ شیئر کروں گی، کیونکہ ماشاءاللہ سے کمنٹس اتنے زیادہ ہیں کہ میں سب کے کمنٹس تو نہیں دکھا سکتی، لیکن جنہوں نے خصوصاً دعاؤں کے لیے کہا ہے تو میں ان سب کے کمنٹ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی۔ پلیز میرے ساتھ ساتھ آپ سب لوگ بھی آمین بولیے گا، کیا پتہ کس کی ایک آمین سے کس کی زندگی کا کون سا مسئلہ حل ہو جائے۔ یہاں ہماری بہن سبیہ ہیں جنہوں نے کہا ہے کہ مجھے روز انزائٹی ہوتی ہے، میں بہت پریشان ہوں، پلیز میری صحت کے لیے دعا کریں۔ تائمہ اسلامی یہ بھی کہہ رہی ہیں پلیز مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ دونوں کو بہت اچھی صحت اور تندرستی دے، اللہ تعالیٰ آپ کی سب جائز تمناؤں کو پورا کرے، آمین ثم آمین۔ اور یہاں پہ یہ ایلیویٹر انفارمیشن کر کے ایک آئیڈیا انہوں نے بہت خوبصورت دعا کی ہے کہ اللہ تعالیٰ تجھے تیرے رحیم و کریم ہونے کا واسطہ کہ جتنے بھی بے اولاد ہیں اس دنیا میں سب کو نیک اولاد سے نواز، آمین ثم آمین۔ اور یہاں پر سیدہ احمد ہماری ایک بہن ہے، بہت پیارے انہوں نے میسیج کیا، مجھے بہت خوشی ہوئی پڑھ کے، الفاظ نہیں ہیں لفظوں کی تعریف کے لیے، دل کی دنیا بدل گئی، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ بہت بہت شکریہ اتنے پیارے کمنٹ کے لیے۔ یہاں پر ہماری بہن شازیہ خان یہ کہہ رہی ہیں میں بہت موٹیویٹ ہو رہی ہوں، تو پلیز آپ زیادہ زیادہ استغفار پہ ویڈیو بنائیں۔ جی انشاءاللہ تعالیٰ میں استغفار سیریز ابھی جاری رکھوں۔ یہاں پر ہماری بہن شمسہ بیگم یہ کہہ رہی ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ میرا اپنا گھر ہو جائے اور میرا ویٹ گین ہو جائے، میں بہت پریشان ہوں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کو جلد سے جلد آپ کا بہت پیارا سا گھر دے اور آپ کو اچھی صحت دے۔ یہاں پر ہماری بہنیں عاشیہ خان یہ کہہ رہی ہیں 40 لوگ پلیز میرے لیے دعا کریں، تو جی سب لوگ پلیز ان کے لیے دعا کریں، ان کا جو بھی مسئلہ ہے اللہ تعالیٰ اسے حل کرے، آمین ثم آمین۔ یہاں پر ہماری بہنیں سبیہ بول رہی ہیں السلام علیکم، میری نیک نصیب کے لیے دعا کیجیے گا، جی اللہ تعالیٰ آپ کی نیک نصیب کرے، آپ کو دنیا جہان کی تمام خوشیوں سے نوازے، ہماری جتنی بھی بہنیں ہیں سب کے نیک نصیب کرے، آمین ثم آمین۔ ہماری بہنیں فرح کہہ رہی ہیں مجھے آپ کی ویڈیو بہت پسند آتی ہے، پلیز مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، جی انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش و آباد رکھے، آمین ثم آمین۔ یہاں پر انصاری کچن کر کے آئیڈیا کریں، میں ہر نماز کے بعد 500 بار استغفار پڑھتی ہوں تو مجھے بہت فائدہ ہو رہا ہے، ماشاءاللہ بہت پیارا کمنٹ ہے، بہت بہت شکریہ اپنا ایکسپیرینس شیئر کرنے کے لیے۔ اللہ تعالیٰ اسی طرح ہم سب کو اور نیک ہدایت دے۔ اور نور کی دنیا کر کے ایک آئیڈیا ہے، کہہ رہی ہیں میری 2 بیٹیاں ہیں، دعا کیجیے گا اللہ تعالیٰ اس بار مجھے بیٹے سے نوازے، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ اس بار آپ کو وہی عطا کرے جو آپ چاہتی ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو بیٹے کی خوشی سے نوازے، آمین ثم آمین۔ یہاں پر ہماری بہن شمع پروین یہ کہہ رہی ہیں کہ پلیز میرے لیے دعا کریں، میرے 12 سال کی محبت مجھے مل جائے، میرا اس سے نکاح ہو جائے۔ تو میری بہن میں یہاں یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ اپنے نیک نصیب کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ جو آپ کے لیے بہتر ہے، جو آپ کے لیے اچھا ہے، آپ کو اللہ تعالیٰ وہ عطا کرے، اور جو آپ چاہتی ہیں اللہ تعالیٰ وہی آپ کے لیے بہتر کر دے، آمین ثم آمین۔ یہاں پہ پبلک خان کر کے ہماری بہن نے کہی ماشاءاللہ ماشاءاللہ آپ کی ویڈیوز بہت اچھی لگتی ہیں اب بھی، اور آپ کی وائس بھی ماشاءاللہ بہت پیاری ہے، اللہ آپ کو خوب کامیابی ترقی عطا کرے اور آپ کو خوش رکھے، آمین ثم آمین۔ میری پیاری بہن بہت بہت شکریہ اتنی پیاری دعا کے لیے۔
یہاں پر ہماری بہن فردوس ہیں، یہ کہہ رہی ہیں اپنی دعا کی گزارش ہے، اور ہمارے ایک بھائی ہیں بول رہے ہیں کہ میں 7,000 سے 8,000 بار استغفار پڑھتا ہوں اور بری چیزوں سے دور ہو چکا ہوں ماشاءاللہ سے۔ اس طریقے کے کمنٹس سے نا موٹیویشن ملتی ہے اور لوگوں کو بھی۔ تو بہت بہت شکریہ آپ سب کا اتنے پیارے پیارے کمنٹس کرنے کے لیے اور اپنا اتنا ٹائم نکال کے مجھے جو ہے اپنے ایکسپیرینس شیئر کرنے کے لیے۔ تو جتنے لوگوں نے بھی کمنٹ کیے ہیں، جتنے لوگوں نے بھی دعاؤں کو کہا ہے، یا جتنے لوگوں نے کمنٹ نہیں بھی کیے، جتنے بھی میرے ویڈیو دیکھتے ہیں، لائک کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ سب کی تمام جائز تمناؤں کو پورا کرے، آپ کی ہر مشکل آسان کرے، آپ کو صحت والی زندگی دے، جو بے اولاد ہیں ان سب کو نیک اولاد سے نوازے، اور جو ہماری بہن کنواری ہیں جو اچھے رشتوں کی مستحق ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کے نیک نصیب کرے۔ تو جی اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی، انشاءاللہ تعالیٰ ملتی ہوں آپ سب سے نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔